पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। आजकल जेलम में एक मजहबी मुनाजरे के बड़े चर्चे हैं और कुछ इस बात के भी खदशात है कि खुदा ना करे कि अमन अमान की सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। अब इस मजहबी मुनाजरे के जो अहवाल है और जो असल सूरत हाल है वो क्या है, वो हम आपके सामने रखते हैं और मजहबी मुनाजरे होते कैसे हैं ये भी हम आपके सामने रखेंगे। मामला कुछ यूं है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कुछ इश्यूज़ पर गुफ्तगू की और उस गुफ्तगू का जवाब देने के लिए मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब वो अपनी टीम के साथ और अपने कैमरों और मोबाइल फ़ोन और बुक्स के साथ वो जेलम पहुंच गए। अब जब वो जेलम पहुंचे तो वहाँ पर उन्होंने ज़ाहिर है जो उनका मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जो जगह है वहाँ पर उन्हें जाने से रोका गया, तो वहाँ पर कुछ वीडियोस भी बनाई गई और फिर बहुत सारी चीज़ें सामने आईं। तो असल हक़ाइक़ क्या है, हमने इसकी तह तक जाने की आज कोशिश की है जिसमें कुछ कामयाबी भी हुई और कुछ नाकामी भी हुई और नाकामी क्यों हुई है वो भी आपको बताते हैं कि हमने असल इसकी तह तक जाने के लिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से रब्ता करने की कोशिश की, उनसे रब्ता नहीं हो सका। उनके जो पीए हैं अबरार साहब से हमारा रब्ता हुआ और उसका रिकॉर्ड भी हमारे पास मौजूद है। अबरार साहब ने हमने अबरार साहब से पूछा कि क्या मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से कोई मुज़ाकरे का मुनाजरे का कोई टाइम लिया था या फिर उन दोनों शख्सियात के दरमियान कोई टाइम तय हुआ था कि फ़लाँ मकाम पे फ़लाँ इश्यूज़ पे आपके और हमारे दरमियान मुनाजरा होगा। तो उन्होंने साफ इनकार किया। उन्होंने कहा जी ऐसा उन्होंने कोई टाइम नहीं लिया था, अगर उनके पास कोई सबूत है तो वो सामने लेकर आए। अच्छा, जब हनीफ कुरैशी साहब और उनकी टीम वहाँ पर पहुंची, असल में हनीफ कुरैशी साहब ज़ाहिर है एक आलिम दीन है, मुफ्ती हैं, काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम शख्सियत है। मुझे लग रहा है जो मैंने अब तक ऑब्ज़र्व किया है या जो मैंने अब तक वीडियो देखी है, तो अवैस रब्बानी नामी एक शख्स हैं, ये भी सोशल मीडिया चलाते हैं, इन्होंने सारे मामले को ख़राब किया है या फिर मुफ्ती साहब को मिसगाइड किया। इन्होंने मुफ्ती साहब को बताया यही गया है कि हमने टाइम ले लिया है मुनाजरे का, जब वहाँ पर बात नहीं थी, क्योंकि 26 नवंबर मुनाजरे की डेट थी और संडे का ये दिन है हमारी इतलात के मुताबिक। और जो हम तक भी मैसेज खुद एक ज़ाहिर है वो ऑटो पे लगा हुआ है, मैसेज आए थे कुछ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से, तो संडे के दिन सुबह 7 से 9 बजे तक आप वहाँ पे एंट्री करवा सकते हैं। आप उनका जो प्रोग्राम होता है या फिर दर्स होता है या जो भी मुज़ाकरा होता है उसमें आप बैठ सकते हैं। तो अवैस रब्बानी साहब ने ये चालाकी की कि उन्होंने मुफ्ती साहब को भी संडे का टाइम दे दिया, यानी कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को। ज़ाहिर है मुफ्ती साहब को तो यही बताया गया, वो अपनी टीम अपने कैमरे अपनी बुक्स लेकर वहाँ पर पहुँच गए। जब वहाँ पर पहुँचे, जो हमने सोशल मीडिया पे हमने जो वीडियोज़ देखी हैं और गालिबन ये वीडियो भी खुद मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की जो टीम है उनकी तरफ से अपलोड की गई हैं, उसमें एक बंदा आता है जो कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का है। वो कहता है कि मैं इंतज़ामिया का बंदा हूँ, मुझे नहीं इल्म कि आपका क्या मामला तय हुआ है, आप फ़िलहाल ये वीडियो न बनाएं। जिस पर मुफ्ती साहब कहते हैं कि नहीं जी वीडियो तो बनेगी, अगर आप सच्चे हैं तो फिर आप क्यों घबरा रहे हैं, हमें वीडियो बनाने दें, इसमें क्या एतराज़ है। तो वो शख्स कहता है कि मैं इंतज़ामिया का बंदा हूँ, मुझे कोई इन्फॉर्मेशन अंदर से नहीं आई कि आपका कोई मुनाजरे का टाइम हुआ है या नहीं हुआ। आप ऐसा करें कि आप अंदर तशरीफ़ रखें, कैमरे और बुक्स बाद में बुला लेंगे। जिस पर हनीफ कुरैशी साहब कहते हैं कि नहीं, बुक्स और कैमरे हमारे साथ जाएंगे, मेरे साथ 3-4 लोग आए, मैं बहुत ज़्यादा लोग नहीं लेके आया, मैं तो पुरअमन शहरी हूँ और मैं इस मसले पर इल्मी गुफ्तगू करना चाहता हूँ, और अगर मुझे कोई ऐसी कोई खुदा ना करे शरारत करनी होती तो फिर मैं अपने पास 7-4-5 हज़ार बंदा लेकर आता। तो जिस पर वो कहते हैं कि सर मुझे इस बारे में इल्म नहीं है, आप अंदर आए, फिर जब अंदर से अगर मामलात हो जाते हैं तो फिर आपके कैमरे भी आ जाएंगे। तो जिस पर उन्होंने वो नहीं गए, उन्होंने कहा जी अच्छा वहाँ पे दर्स हो रहा है तो फिर हम 2 घंटे के बाद आ जाएंगे। असल में ये सारा मामला जो हमने वहाँ से इंफॉर्मेशन मिली है, अवैस रब्बानी साहब ने कुछ चीज़ों को मिसगाइड किया है। ज़ाहिर है मुनाजरा ये मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हमसे बेहतर जानते हैं, और जो मेरी कुछ उलमा से बात हुई है कि मुनाजरा होता क्या है, कैसे मुनाजरा होता है, अगर किसी 2 मसाले के दरमियान उलमा के दरमियान मुनाजरा हो तो वो कैसे होता है। ज़ाहिर है उस मुनाजरे के लिए कुछ TORs यानी कि टर्म्स एंड कंडीशंस तय की जाती हैं कि भाई क्या सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हमीद से बात की जाएगी,
آیات کریمہ سے بات کی جائے گی، احادیث مبارکہ سے بات کی جائے گی، یا پھر جو مسالک کی مستند کتب ہیں ان کا حوالہ جات دیے جائیں گے؟ اب اس میں تو کوئی ٹی او آرز ہیں ہی نہیں، تو پھر یہ مناظرہ بنتا نہیں ہے۔ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے موقف میں تھوڑی سی تقویت ہے، مفتی حنیف قریشی صاحب کے موقف میں بھی اس لیے تقویت ہے کہ انہیں تو اصل صورتحال بتائی نہیں ہے۔ یہ جو اویس ربانی صاحب ہیں انہوں نے چیزوں کو مس گائیڈ کیا ہے کہ ظاہر ہے جب اگر ٹائم نہیں تھا، مناظرے کا ایک طریقہ کار ہے اور اس طریقہ کار کے مطابق جگہ کا ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ کون سے مقام پہ یہ مناظرہ ہوگا، کتنے سے کتنے بجے تک ہوگا، اور اس طرف سے کتنے علماء بات کرنے والے ہوں گے، دوسری طرف سے کتنے علماء بات کرنے والے ہوں گے، کس کس چیزوں کے حوالہ جات دیے جائیں گے۔ یہ ٹی او آرز ہوتے ہیں، اس کے بغیر تو مناظرہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم نے بھی سوشل میڈیا پر بڑے بڑے مناظرے دیکھے ہیں، اس میں فدق مقام فدق کا جو ہے مناظرہ ہے خاص کر وہ ہم نے دیکھا ہے، جس میں مولانا محمد اسماعیل دیوبندی صاحب کا بڑا مناظرہ، وہ بہت مشہور بھی ہے، وہ بھی ہے۔ تو ہم نے یہ چیزیں، ہم نے کچھ چیزوں کو اس پہ سٹڈی بھی کیا ہے۔ تو اصل معاملہ یہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں کا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ربانی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ خدا نہ کرے یہاں پر کچھ امن و امان کی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ ظاہر ہے مذہبی معاملات ہیں، لوگوں کے جذبات ہوتے ہیں، اور دونوں فریق، مرزا انجینئر صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ شائستہ گفتگو کریں۔ ظاہر ہے کسی کی مذہبی جذبات کو ابھارنا مقصد نہیں ہے۔ اگر آپ کا مقصد اصلاح ہے اور آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، ایک جو تاریخی سچ ہے اس کو بیان کرنے کے لیے اگر آپ شائستگی کے ساتھ بات کرتے ہیں تو لوگوں کی سمجھ میں آتا ہے۔ اگر آپ اس کو سخت لہجے میں بات کریں گے تو ظاہر ہے اس سے پھر جو لوگ صحیح ہونا بھی چاہیں یا اس مسئلے سے یا اس چیز سے اگر وہ اپنے آپ کو درست کرنا بھی چاہیں تو وہ نہیں کر پائیں گے۔ تو میرے خیال میں یہاں پر انتظامیہ کو نوٹس لینا چاہیے اور اویس ربانی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کے پاس کیا ٹائم تھا، کوئی پروف ہے کہ آپ نے انجینئر محمد علی مرزا سے ٹائم لیا تھا، دونوں فریقین راضی تھے مناظرے پر؟ اگر نہیں تو پھر آپ نے یہ صورتحال پیدا کرنے کی جیلم میں کیوں کوشش کی؟ اور خدا نہ کرے اس طرح کے مذہبی معاملات یا مسالک کے جو امور ہیں وہ پھر ایک شہر تک تھوڑی رہتے ہیں، وہ تو پھر پورے ملک میں پھیل سکتے ہیں۔ تو حیرت ہے کہ ہماری انتظامیہ نے ابھی تک کوئی نوٹس نہیں لیا۔ سوشل میڈیا بھرا پڑا ہوا ہے، اب اس میں ایک فریق کو بلا مقابلہ فاتح قرار دیا جا رہا ہے۔ اب ظاہر ہے مذہبی امور ہے، اس میں کسی کی فتح یا شکست کا معاملہ تھوڑی ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید جو حنیف قریشی صاحب ہیں وہ بلا مقابلہ یہ مناظرہ جیت چکے ہوئے ہیں۔ ظاہر ہے ان کے حامی یہ باتیں کر رہے ہیں، اور انجینئر صاحب کی طرف سے ابھی کوئی اتنی خاص ہم نے اس کو فالو کیا ہے، لیکن وہاں سے کچھ چیزیں ایسی سامنے نہیں آئیں۔ بہرحال جو بھی گفتگو کی جائے شائستگی کے ساتھ، دیکھیں لا اکراہ فی الدین، مجھ جیسا کم علم مسلمان تو یہی جانتا ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں ہے، اور دین ہمیشہ سیکھنے کا نام ہے، سمجھنے کا نام ہے، اندھی تقلید کا نام نہیں ہے۔ آپ علم، ہمارے دین کا آغاز بھی اقرأ باسماء ربک الذی، پڑھ اپنے رب کے نام سے، اس سے ہوا۔ تو یقیناً یہ ضروری ہے کہ جب بھی آپ گفتگو کریں دین سے متعلق، ظاہر ہے آپ تو علماء کرام ہیں، ہم کم علم لوگ ہیں، ہمیں تو ان چیزوں کا علم نہیں ہے۔ ذمہ داری کے ساتھ ہونی چاہیے اور شائستہ گفتگو ہونی چاہیے، اور اگر کچھ چیزیں ہیں تو شائستگی کے ساتھ اگر آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کی شگفتہ زبان ہونی چاہیے، شائستہ زبان ہونی چاہیے، جس میں نرم سے نرم الفاظ کا استعمال کیا جائے۔ تاریخی حقائق کو بیان کرنے کے لیے بھی آپ ایک راستہ لے سکتے ہیں کہ آپ اس کو نرم زبان میں استعمال کریں۔ یہ بات حقیقت ہے کہ بزرگان دین کا ہمارے خطے میں بڑا رول ہے دین اسلام کی آبیاری میں اور اسلام پھیلانے میں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اگر وہاں پر کوئی میرے جیسا کم علم شخص جا کر کوئی عجیب و غریب حرکت کرتا ہے تو اس کو ہم ان بزرگ ہستیوں سے منسوب نہیں کر سکتے، وہ میری غلطی ہو سکتی ہے، وہ میرے جیسے کسی کم علم شخص کی غلطی ہو سکتی ہے۔ تو شائستگی مرزا صاحب کو بھی چاہیے کہ اپنی گفتگو میں شائستگی رکھیں، اور اب اس معاملے کو میرے خیال میں انتظامیہ کو نوٹس لینا چاہیے کہ یہ معاملہ آگے نہ بڑھے، کیوں بڑھا ہے، یہاں تک بھی کیوں بڑھا ہے، اور اس بات کی ضرور انویسٹیگیشن کرنی چاہیے کہ اویس ربانی صاحب کے پاس کیا اتھینٹکسٹی تھی کہ مناظرے کا ٹائم ہو چکا ہوا ہے، اور حنیف قریشی صاحب نے انہوں نے دعوت دے دی۔ ظاہر ہے حنیف قریشی صاحب ایک مفتی ہیں، عالم دین ہیں،
اور ان کے اگر کچھ حل طلب معاملات ان کے سامنے کچھ کوسچنز اٹھائے گئے تھے تو ان کی شرعی ذمہ داری بھی ہے، ان کی مسلکی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ ان کا جواب دیں بھی اور ان سے جواب لیں بھی۔ لیکن مفتی صاحب کو تو مس گائیڈ کیا گیا۔ مفتی صاحب کو ظاہر ہے انہوں نے بتایا اویس ربانی صاحب نے کہ مناظرے کا ٹائم ہو چکا ہے، تو مفتی صاحب پہنچ گئے۔ اب آگے کا جو علم ہے وہ نہیں ہے، یہ انتظامیہ نے اس چیز کو باور کرانا ہے اور یقینی بنانا ہے کہ آئندہ خدا نہ کرے ایسی کوئی صورتحال پیدا نہ ہو، تاکہ امن و امان کی کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو۔ اسلام امن کا دین ہے، اسلام بھائی چارگی کا دین ہے، اور اسلام ایک ایسا دین ہے جو ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ رواداری کا درس دیتا ہے۔ تو اسی کو فروغ دیا جائے اور بہتر انداز میں ایک دوسرے کی اصلاح کے طور پر مسائل بیان کیے جائیں، نہ کہ منافرت پھیلانے کے لیے یا پھر اس طرح کی گفتگو کی جائے جس سے اور مذہبی منافرت پھیلے۔ خدا ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق دے۔ خدا اس ملک کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے اور اس ملک کے لوگوں کو ہمیشہ ہنستا بستا رکھے۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ اندر جو بھی ہماری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ ناصر۔